إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله سبحانه وتعالى وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين میرے محترم بزرگوں نوجوانوں پیارے بچوں اور پردہ نشین مائیں اور بہنوں ہر قسم کی تعریف کبریائی و بڑائی شان و شوکت عزت و جلال اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و فائق ہے جس نے مجھے اور آپ کو اور ساری کائنات کو پیدا فرمایا وہی اکیلا معبود برحق ہے وہی اکیلا ساری کائنات کے عبادت کے لائق بھی ہے بعدہو میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہو جنہوں نے ہمیں توحید جیسی عظیم نعمت سے نوازا دنیا کے ہر موڑ میں ہمیں اسلامی رہنمائی عطا کی اور اسی طریقے سے ہر موسم ہر ماحول میں ہمیں جینے کا سلیقہ بھی بتایا صلوات اللہ علیہ وسلم تسلیما کثیرا میرے معزز بھائیو میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ میں جو آیت سورہ آل عمران کی تلاوت کی ہے جس میں حضرت مریم علیہ السلام کا ذکر کیا گیا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یاد کرو اس واقعے کو وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمْ کہ جب فرشتوں نے کہا اے مریم ان اللہ اصطفاکی وطہرکی واصطفاکی علی نساء العالمین اللہ رب العالمین نے تمہیں چن لیا ہے تمہیں منتخب کر لیا ہے تمہیں برگزیدہ بنا لیا ہے وطہرکی اور تمہیں ہر قسم کے شرک و بدعات سے پاک کر دیا ہے یعنی تمہیں توحید کی نعمت سے نوازا ہے تمہیں عقیدے کی پاکی اور عقیدے صحیح سالم عقیدے کی دولت سے تمہیں مالا مال کیا ہے وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ اور دنیا جہاں کے سارے عورتوں میں تمہارا ایک الگ مرتبہ و مقام اور فضیلت تمہارے لیے بنایا ہے میرے معزز بھائیو آج کے اس خطبہ جمعہ میں میں آپ کے سامنے اسی آیت کے روشنی میں حضرت مریم علیہ السلام اور ان کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کی مختصر سی سیرت رکھنا چاہوں گا
ہم اور آپ کے لیے جس میں بہت سی عبرتیں، بہت سی نصیحتیں اور حالت حاضرہ کے مطابق بھی ہم اور آپ کے لیے بہت سی معلومات اس میں ملیں گی انشاءاللہ۔ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام آل عمران کے خاندان سے ہیں، جس میں قرآن مجید میں سورہ آل عمران کے نام سے بھی ایک سورت ہے، آپ جانتے ہیں۔ ملک فلسطین میں ناصرہ نامی ایک بستی بھی ہے جہاں سے تعلق رکھنے والا یہ خاندان، اللہ رب العالمین کا فرما بردار متقی خاندان، توحید پرست خاندان تھا، اور اسی سے حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی ماں، جن کا ذکر قرآن مجید میں امرأۃ عمران کے نام سے انہیں یاد کیا گیا۔ چنانچہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے، اذ قالت امرأۃ عمران ربی انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم، کہ مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی والدہ نے اللہ رب العالمین سے دعا کی، بلکہ نظر مانگی، انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی، کہ اے میرے رب، میں یہ دعا مانگتی ہوں، میں یہ نظر مانگتی ہوں کہ جو میرے پیٹ میں ہے میں اس کو دنیا جہاں کی ساری ذمہ داریوں سے آزاد کر کے صرف اور صرف دین کے لیے لگا دوں گی، لہٰذا میری اس نظر کو، میری اس دعا کو، میری اس نیت کو قبول فرما لینا، انک انت السمیع العلیم، تو سننے والا جاننے والا ہے۔ فتقبلها ربها بقبول حسن وانبتها نباتا حسنا، چنانچہ اللہ رب العالمین نے آپ کی والدہ کی یہ نظر، آپ کی والدہ کی یہ دعا، آپ کی والدہ کی یہ خواہش کو قبول فرماتے ہوئے اللہ رب العالمین نے ان کی دعا کو قبولیت کا درجہ عطا کیا۔ وکفلها زکریا، اور حضرت زکریا علیہ الصلاۃ والسلام کو ذمہ داری بخشی گئی۔ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام کے، حضرت زکریا علیہ الصلاۃ والسلام خالو تھے، لہذا نبی ہونے کی حیثیت سے بھی حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی کفالت، حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی عام دنیا کی کفالت سے بھی زیادہ دینی تربیت، دینی پرورش کے طور پر اللہ رب العالمین نے اتنا حسین انتظام فرمایا کہ آپ مریم علیہ الصلاۃ والسلام کو ایک نبی کے ذریعے کفالت بخشی، اور ان کی ماں خود نام رکھتی ہے، وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمْ وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، کہتی ہیں کہ میں اپنی بیٹی کا نام مریم رکھتی ہوں، وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا، اور ساتھ ہی اتنی دینی تربیت دیکھیے، ساتھ ہی اتنی فکر کی کہ اللہ رب العالمین کی پناہ مانگی، کہا میں صرف نام رکھ کر اپنی ذمہ داری ختم نہیں کرتی، بلکہ یہ ساتھ ساتھ یہ بھی چاہتی ہوں کہ اے اللہ، شیطان مردود سے نکال کر، اس کے چھاؤں سے، اس کے اثر سے نکال کر تیری پناہ میں دینا چاہتی ہوں۔ اور صرف مریم کو ہی نہیں، بلکہ اس سے ہونے والی ذریت، اس سے ہونے والی اولاد بھی شیطان رجیم سے دور اور پاک رہے۔ سبحان اللہ، کتنی دور کی سوچ ہے، کتنی دور اندیشی ہے، لہٰذا یہ ایک ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس کے بعد وقت گزرتا گیا، حضرت زکریا علیہ الصلاۃ والسلام کی کفالت میں آپ بڑی ہوئی، بڑی مہذب زندگی گزاری، آپ حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام وہ دنیا کی وہ چار خاتون میں سے تھے۔ بخاری کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چار خاتون ایسی خاتون ہیں جن کو ساری دنیا کے خواتین، ساری دنیا کی عورتوں پر فضیلت حاصل ہے، اس میں سے ایک نام حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام کا بھی ہے۔ تو الغرض، حضرت مریم کا ایک اور واقعہ سورہ آل عمران میں یہ ذکر ہے، کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا،
کہ حضرت مریم اتنی پاک باز، اتنی متقیہ عورت تھیں، اتنی عابدہ، اتنی عبادت گزار، اتنی اللہ والی تھیں کہ اللہ رب العالمین نے ان کے ساتھ کیسے معاملات کیے آپ سنیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کلما دخل علیہا زکریا المحراب، ایک مرتبہ حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام جو ان کے خالو تھے، ان کے حجرے میں، کمرے میں داخل ہوتے ہیں تو دیکھتے ہیں ان کے پاس ایسے پھل ہیں، ایسا رزق ہے جو موسم کے اعتبار سے کہیں نہ مہیا ہوتا ہو۔ موسم سرما میں گرما کا پھل اور گرما میں سرما کا پھل حضرت مریم کے پاس موجود ہے، تو لہٰذا حضرت زکریہ نے کہا انا لکی ہذا، یہ تمہارے پاس کہاں آیا؟ ساری ذمہ داری تو میری ہے، تمہیں رزق پہنچانے کی، تمہیں کھانا کھلانے کی، دلانے کی، ہر چیز کا کفیل تو میں ہوں، لہٰذا یہ ایسے اشیاء یا ایسے پھل پھلاری آپ کے پاس کہاں سے آئے؟ تو انہوں نے کہا قالت انا لکی ہذا، قالت ہوا من عند اللہ، کہا یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے ہے۔ تو الغرض یہ حضرت مریم کی چند معجزات میں سے، ان کی عبادت کے بدلے میں، اللہ رب العالمین کے سے، اللہ رب العالمین سے تعلق کے بدلے میں، اور اللہ تعالیٰ ان کے پاس جو ہے، جو ان کی ماں کی دعا، ان کی ماں کی نظر کو قبول کرتے ہوئے جو کہا فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَن کی یہ تعبیر ہے۔ تو آج کل دنیا میں حضرت مریم علیہ السلام، حضرت مریم کو لے کر عقائد کے معاملے میں آج دنیا جہاں میں جہاں مختلف مذاہب پائے جا رہے ہیں، وہیں انہیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ اصل تاریخ کیا ہے، اصل سیرت کیا ہے۔ حضرت مریم علیہ السلام کی قرآن مجید میں یہ 100% صحیح تاریخ، 100% صحیح سیرت موجود ہے۔ اتنا ہی نہیں، اللہ رب العالمین نے جہاں انہیں کہا ان اللہ اصطفاکی وطہرکی واصطفاکی علی نساء العالمین، تو اس کے بعد والی آیتوں میں یہ بھی کہا اذ قالت الملائکۃ یا مریم، یاد کرو اس واقعے کو بھی، اس بات کو بھی کہ جب ملائکہ فرشتوں نے یہ کہا ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ اسمہ المسیح عیسی ابن مریم وجیہا فی الدنیا والآخرہ ومن المقربین ویکلم الناس فی المہد وکہلا ومن الصالحین، کہ ملائکہ نے یہ کہا کہ اے مریم، اللہ تعالیٰ تمہیں خوشخبری سناتا ہے، ایک اولاد کی خوشخبری سناتا ہے، منہ اسمہ المسیح عیسی ابن مریم، اور اللہ تعالیٰ نے بھی خود اس کا نام رکھا ہے عیسیٰ ابن مریم کے نام سے، اور اس کی بڑی خوبی، بڑی اچھائی دنیا و آخرت میں پھیلے گی، وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلَ، اور یہ آپ کا بچہ گود میں بھی بات کرے گا اور ادھیڑ عمر میں یعنی بڑھاپے میں جا کر بھی بات کرے گا۔ گود میں بات کرنے کا مسئلہ ہم سب جانتے ہیں کہ جب حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام بغیر کسی شوہر کے معجزے کے طور پر اللہ رب العالمین کی فضل و کرم سے حاملہ ہوئی، اس کے بعد ان کی ولادت ہوئی، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے، جب اپنے معاشرے، اپنے محلے میں وہ لے کر آئیں تو سب نے اعتراض کیا، صرف اعتراض نہیں بلکہ الزام لگائے یا اخت ہارون ما کان ابوک امرا سوء وما کانت امک بغیہ، کہا معاشرے نے کہ اے ہارون کی بہن، تمہارے بھائی ایسے کوئی نہیں تھے، نہ تمہارا باپ ایسا تھا، نہ تمہاری ماں کوئی ایسی تھی، یہ کیا تم نے کر دیا؟ تو اس کے بعد کہا فاشارت الیہ، تو حضرت مریم نے اپنے گود میں لیے بچے کی طرف اشارہ کیا، قالوا کیف نکلم، تو معاشرے نے کہا ہم چھوٹے بچے سے کیسے بات کر سکتے ہیں؟ تو اللہ رب العالمین نے اس معجزے کو، اللہ رب العالمین کا وہ معجزہ صادر ہوا، فوراً حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی
شیرخاری کے حالت میں کہا قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. تو الغرض اسی کا ذکر یہاں وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ کے طور پر کیا گیا کہ گود میں بھی یہ بات کریں گے. وَكَهْلَا کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اسلامی عقیدے کے طور پر بلکہ آج ہمارے ساتھ ساتھ دنیا کو یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ قتل کر دیے گئے, نعوذ باللہ سولی پر چڑھا دیے گئے, ان لوگوں کے لیے یہ دلیل ہے. صرف ایک لفظ قرآن کتنا جامع کلام ہے آپ دیکھیے. اللہ تعالیٰ نے کہا یہ بڑھاپے میں بھی بات کریں گے. بڑھاپے میں بات کرنے کا مطلب سب بات کرتے ہیں, ہر آدمی 40, 50, 60 سال میں جو پہنچتا ہے وہ بات کرتا ہی کرتا ہے. لیکن اللہ رب العالمین نے یہاں وہ کہلا کا لفظ نازل کر کے اشارہ اس بات کی طرف کیا وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ, ان کا قول ہے کہ ہم نے عیسیٰ کو قتل کر دیا نعوذ باللہ. اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا, تم نے یقینی طور پر کسی بھی حال ہو ہی نہیں سکتا تم نے ان کو قتل نہیں کیا, بَلْ رَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ, بلکہ اللہ رب العالمین نے انہیں اپنی طرف اٹھا لیا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام کو جب فرشتوں نے یہ خوشخبری سنائی تو یہ سارا معاملہ پیش آیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک کلمۃ اللہ کے طور پر پیدا ہوئے. وہ کلمۃ اللہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اللہ رب العالمین نے کہا کن فیکون, کہ تو بس ہو جا, تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو گئے, اسی لیے ان کو کلمۃ اللہ کہا جاتا ہے. برادران اسلام, آج مجھے اور آپ کو اپنی دوستی میں, خاص کر اپنے غیر مسلم برادری, غیر مسلم دوستیوں میں, اس سے بھی آگے بڑھ کر میں یہ کہوں تو غیر مسلم عیسائی حضرات, غیر مسلم دوستوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے. کیا بتانے کی ضرورت ہے؟ سورہ آل عمران کی آیت, اللہ رب العالمین نے فرمایا ان مثل عیسی عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون الحق من ربک فلا تکن من الممترین. یہ بتائیں دنیا کو, یہ بتائیں اپنے دوستوں اور اپنے حلقے والوں کو جو اس عقیدے کے ہیں, ان کو بتائیں کہ ان مثل عیسی عند اللہ کمثل آدم, کہ عیسیٰ علیہ السلام کی مثال بھی حضرت آدم علیہ السلام کی طرح ہے. جیسے حضرت آدم علیہ السلام بغیر کسی باپ کے, بغیر کسی ماں کے پیدا کیے گئے, ویسا ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا گیا. اللہ تعالیٰ نے صرف ماں کے سبب کو استعمال کیا ظاہری طور پر. الحق من ربک فلا تکن من الممترین, یہی حق ہے شک کرنے والے اور جو ہے مختلف اختلاف میں پڑھنے والے اس حق کو جان لیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں, اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے نبی اور رسول ہیں, یہ ہمارا عقیدہ ہے اور ہونا چاہیے اور دنیا کو اس عقیدے کی پرچار کرنا چاہیے. اور میں آپ کو بتاؤں جتنی دعوت اکیلی انفرادی دعوت میں ہو بات اثر کرتی ہے, جتنی ہم اور آپ کی بات انفرادی بات چیت میں اثر کرتی ہے, اتنا کوئی اجتماعی باتوں میں کم اثر ہوتا ہے. تو لہٰذا ہمیں اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں نہ کہ جو ہے ان کے عقائد کے مطابق, نہ کہ ان کے عیدوں کے مطابق ہم لوگوں کو الٹا ڈھلنا چاہیے, بلکہ ہمیں ہمارے عقیدہ توحید کی حفاظت ہر وقت ہر دم کرتے رہنا چاہیے. برادران اسلام, اللہ رب العالمین نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو معجزات بتلائے, ان معجزات کو بنیاد بنا کر عیسائی حضرات یا پھر جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ابن اللہ کہنے والے, یعنی اللہ کا بیٹا کہنے والے نعوذ باللہ, یا پھر ان کے اور ایک قول کے مطابق خود اللہ ہی عیسیٰ علیہ السلام ہے عیسیٰ کہنے والوں کے لیے, ایک دلیل یہ بھی بنتی ہے
کہ عیسیٰ علیہ السلام کسی مادرزاد نابینا آدمی یعنی پیدائشی نابینا ایک آدمی ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے آنکھ پر اپنا ہاتھ پھیرتے تو اس کو بینائی آ جاتی یعنی اس کو آنکھ آ جاتی وہ اچھی طریقے سے دنیا کو دیکھ سکتا تھا کسی کو برس کی کوڑ کی جو ہے بیماری ہوتی اس پر مساح کر دیتے تو وہ ساری بیماری ختم ہو جاتی اتنا ہی نہیں مردوں کو زندہ بھی کر دیتے ان دلائل کو آج مقابل والے فریق دیتے ہیں اور جو ہے خالی الذہن لوگوں کو جو ہے ان کے عقیدے کے طور پر ان کو بگاڑتے ہیں اور دھرم سے یا پھر جو ہے مذہب کی تبدیلی کرانے کی کوشش بھی کرتے ہیں ان کے لیے یہ آیت سنائیں وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے ایک رسول کو بھیجا بنی اسرائیل کی طرف اَنِّي قَدْ جِئْتُكُمْ کہ وہ رسول یہ کہا انہوں نے یہ کہا اَنِّي قَدْ جِئْتُكُمْ بِآیَةٍ مِّن رَبِّكُمْ میں تمہارے پاس اللہ تعالیٰ کی نشانیاں لے کر آیا ہوں اَنِّي أَخْلُقُ لَكُم مِّنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ میں مٹی کے ذریعے ایک پرندہ نما پرندے کو بناتا ہوں اَنِّي أَخْلُقُ لَكُم مِّنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ فَأَنْفُقُ فِيهِ فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ اور میں اس میں اپنی ایک پھونک مارتا ہوں فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ پھر وہ ایک مکمل زندہ جاوید پرندہ بن جاتا ہے لیکن ہمارے لیے اس آیت میں ایک جملہ دلیل ہے صرف ایک جملہ دلیل ہے کوئی اگر ہماری قرآن ہی سے ہمارا ذہن بگاڑنے کی کوشش کرے تو انہیں کہیں کہ آیت کو مکمل پڑھیں اور آیت کے ہر لفظ پر غور کریں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جہاں یہ کہا انی اخلق لکم من الطین جہاں میں پرندے کی ایک مٹی کے ذریعے پرندہ نما ڈھانچہ بناتا ہوں پھر اس میں روح اپنی پھونک پھونکتا ہوں اس کے بعد فیکون طیرا پھر وہ پرندہ بن جاتا ہے کہا اس کے بعد کا جملہ ہے بإذن اللہ اللہ تعالیٰ کی اجازت سے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اتنا ہی نہیں وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ اور جو میں برس کی بیماری والے کو کوڑ کے بیماری والے کو ان کی بیماریاں جو دور کرتا ہوں وہاں بھی پھر یہی جملہ استعمال کیا گیا وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ حالانکہ ایک جگہ استعمال کر دیا ہوتا ضرورت نہیں تھی عام طور پر لیکن ایسے عقائد باطلہ کا رد کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے ایسی جامع کلام ہم اور آپ کے لیے نازل کی ہے بس مجھے اور آپ کو تدبر کرنے اور غور کرنے کی ضرورت ہے محترم حضرات آج کل کے حالات میں عقیدے کی جنگ لڑی جا رہی ہے صرف ہندوستان میں نہیں بلکہ پورے عالم میں اگر کوئی ظاہری طور پر ملکوں کا حکومتوں کی جنگ آپ کو نظر آئے گی لیکن حقیقت میں جنگ اگر کسی کی جنگ چل رہی ہے تو وہ عقیدے کی جنگ چل رہی ہے وہ توحید اور شرک کی جنگ چل رہی ہے مجھے اور آپ کو گہری نظر پر اس کی گہرائی تک اس کی آخری حد تک جا کر سوچنے سمجھنے غور و فکر کر کر دیکھنے کی ضرورت ہے بظاہر سوشل میڈیا اور نیوز چینلوں کے ذریعے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ تو حکومتوں کی جنگیں ہیں یہ تو جو ہے مال و متاع کی جنگیں ہیں یہ تو سرحدوں کی جنگیں ہیں نہیں میرے بھائیوں نہیں یہ توحید کے مقابلے میں سارے لوگوں نے جنگ چھیڑ رکھا ہے الگ الگ نام کے مذہب الگ الگ نام کے جو ہے ان کے دین الگ الگ نام کے ان کے عقائد لیکن یاد رکھیں غلبہ اسلام کا ہوگا غلبہ مذہب اسلام کا ہوگا غلبہ مسلمانوں کا ہوگا بخاری کی ایک طویل حدیث کے مطابق برادران اسلام حضرت مریم اور حضرت ابن مریم یعنی عیسیٰ ابن مریم ان دونوں کو لے کر جو آج عقیدے کی بگاڑ کو یا پھر عقیدہ خراب کیا جا رہا ہے اس میں دو حدیں ہیں دنیا نے دو کناروں کو استعمال کیا ایک یہودیوں نے استعمال کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ انہوں نے نبی ہی نہیں مانا
انہوں نے ان کو نبی ہی نہیں مانا اور اس کے بعد اتنا ہی نہیں اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے اور کلمۃ اللہ سے جو آپ پیدا ہوئے تھے اس سارے معجزے کا انکار کرتے ہوئے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ولد الزنا ان کو کہہ دیا۔ یہ ایک کنارہ تھا یہودیوں نے جو اپنایا، یعنی ان بالکل جسے خلو کہا جاتا ہے، ان کے مقابلے میں عیسائیوں نے غلو کیا، ایک دوسرا کنارہ استعمال کیا، ایک دوسری سرحد پر وہ کھڑے رہے۔ ان کو کہا لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم، کہ وہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ کافر ہیں جنہوں نے یہ کہا کہ مسیح یعنی عیسیٰ ہی اللہ تعالیٰ ہیں نعوذ باللہ۔ تو ان دونوں کناروں کے درمیان کا صحیح عقیدہ ہم اور آپ کا مذہب مذہب اسلام پیش کرتا ہے جو کہ صحیح ہے، اس کے لیے دلائل موجود ہیں، ہم اور آپ کو ان دلائل کو زبانی طور پر یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھیں مسلمانوں، زبانی طور پر چند دلائل، عربی میں آیتیں نہ صحیح، اس کا مواد، اس کا مفہوم، اس کا مطلب صحیح آیتوں اور سورتوں کے نام کے ساتھ اپنے ذہن میں مواد کو رکھیں اور بات چیت کے انداز میں عقیدہ توحید کو پھیلائیں، بات چیت کے انداز میں دعوت و تبلیغ کا کام کریں میرے مسلمان بھائیوں۔ اسی طریقے سے آخر میں میں آپ کو ایک حدیث سنا کر اپنی بات کو سمیٹتا ہوں۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں من شہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدا عبدہ ورسولہ وان عیسیٰ عبد اللہ ورسولہ وکلمتہ القاها الى مریم وروح من والجنة حق والنار حق ادخلہ اللہ الجنة على ما كان من العمل، کہ انہوں نے فرمایا کہ جو کوئی بھی دنیا میں کوئی بھی کیوں نہ ہو یہ اس بات کی گواہی دے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے عیسیٰ ابن مریم بھی ایک اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، نہ ہی نہ اللہ کے بیٹے ہیں، نہ اللہ تعالیٰ کی وہ اولاد ہیں اور نہ ہی وہ خود خدا ہیں، بلکہ وہ خود اللہ تعالیٰ کے ایک بندے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ رسول ہیں۔ وَكَلِمَتُهُ اور وہ اللہ تعالیٰ کا کلیمہ ہیں جو کہ اللہ رب العالمین نے ان کی ماں کے پیٹ میں القا کیا تھا، الٰ مریم وروح من اور اللہ وہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے روحوں میں سے ایک روح ہیں۔ والجنت حق اور اس بات کی بھی گواہی دے کہ جنت حق ہے، والنار حق اور جہنم بھی حق ہے، ادخلہ اللہ الجنت ان ساری باتوں کی جو گواہی دے اس کو جنت میں داخل کر دیتا ہے، علی ما کان من العمل جتنا کہ اس کا عمل ہوگا۔ تو الغرض آخر میں ہم اور آپ کے لیے خلاصہ کلام یہی ہے کہ آج ہمیں توحید عقیدہ توحید کی قدم قدم پر حفاظت کرنے کی ضرورت ہے۔ آج یہ مذہب کا موسم چل رہا ہے، چند مہینوں کے بعد دوسرے مذہب کا موسم چلے گا، ان کے عقائد الگ، ان کی خرافات الگ، ان کا بگاڑ الگ، پھر دو تین مہینوں کے بعد اور ایک مذہب کا چلے گا۔ الغرض ہم اور آپ کو ہر موسم میں، ہر میدان میں، ہر طرح کے ایام میں عقیدہ توحید پر گامزن رہنے کی ضرورت ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ توحید کی عظیم نعمت سے توحید کی عظیم نعمت پر سب سے پہلے شکر ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، بعدہ اللہ تعالیٰ ہمیں توحید پر استقامت اور توحید پر استقامت کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے، پھر اس کی دعوت و تبلیغ کی اشاعت پر، ارشاد و دعوت پہ بھی کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم وإیاکم بالذکر الحکیم انہ تعالی جواب ملک بر رؤوف الرحیم۔